بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سوال ہے، بتائیے کون سا لباس پہننے سے نماز قبول نہیں ہوتی؟ جواب: تنگ اور باریک۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں شیطان گھر کے کس جگہ پر رہتا ہے؟ جواب: جس جگہ کوڑا رکھا ہو۔ سوال ہے، قرآن مجید کی وہ کون سی سورت ہے جس کو پڑھنے سے 10 قرآن پڑھنے کا ثواب ملتا ہے؟ جواب: سورہ یاسین۔ سوال ہے، کون سی چیز کھانے سے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں؟ جواب: حلال کا پہلا لقمہ۔ سوال ہے، وہ کون سے صحابی ہیں جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے 2 بار جنت خریدی؟ جواب: حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کون سے پانی کو دیکھنے سے نظر تیز ہوتی ہے؟ جواب: آب زمزم کا۔ سوال ہے، کس نبی کے زمانے میں اونٹ کا گوشت حلال نہیں تھا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کے۔ سوال ہے، کس نبی کی داڑھی کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے؟ جواب: حضرت ہارون علیہ السلام کا۔ سوال ہے، موت کا فرشتہ کس انسان کے گھر روزانہ 2 مرتبہ جاتا ہے؟ جواب: ہر انسان کے گھر۔ سوال ہے، استغفار کی کثرت کون سی چیز اپنی طرف کھینچ کر لاتی ہے؟ جواب: رزق کو۔ سوال ہے، ماں باپ کے کون سے گناہ کی سزا بچوں کو ملتی ہے؟ جواب: سود خوری کرنے کی۔ سوال ہے، خواب میں سفید رنگ کا کپڑا دیکھنا کس بات کی علامت ہے؟ جواب: دولت آنے کی۔ سوال ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کون سے صحابی کا نام قرآن مجید میں آیا ہے؟ جواب: حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ کا۔ سوال ہے، دنیا کا سب سے بڑا قبرستان کس ملک میں موجود ہے؟ جواب: عراق میں۔ سوال ہے، بتائیے اللہ تعالیٰ کس گناہگار انسان کو پسند کرتا ہے؟ جواب: توبہ کرنے والا نوجوان۔ سوال ہے، کس جگہ کا کوڑا اٹھانے سے جنت میں حور ملے گی؟ جواب: مسجد کا۔ سوال ہے، کس کے بلانے پر نفل نماز توڑی جا سکتی ہے؟ جواب: ماں کے۔ سوال ہے، دنیا کا سب سے افضل صدقہ کون سا ہے؟ جواب: دین سیکھنا اور سکھانا۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ قیامت کے دن کس کو اندھا اٹھایا جائے گا؟ جواب: قرآن نہ پڑھنے والے کو۔
सवाल है जुमा के दिन कपड़े धोने से कौन सी बीमारी आती है? जवाब, बाज लोगों का मानना है कि जुमे के दिन कपड़े धोने से घर में मुसीबतें आती हैं, जबकि कुरान और हदीस की रोशनी में ऐसी कोई भी बात वाज़ेह तौर पर बयान नहीं की गई। ये सब मनगढ़ंत बातें हैं। इन बातों का दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। ऐसी फजूल बातों पर तवज्जो न दें। सवाल है जिस्म पर क्या लगाने से शैतान 40 दिन तक करीब नहीं आता? जवाब, जैतून का तेल। सवाल है अरूसल कुरान यानी कुरान की दुल्हन किस सूरत को कहा जाता है? जवाब, सूरत रहमान को। सवाल है बताइए नमाज में भूल जाना किस चीज की अलामत होती है? जवाब, शैतानी वसवसों की। सवाल है किस काफिर बादशाह की रूह निकालते हुए मलकल मौत भी बहुत दुखी हुआ था? जवाब, शिद्दात की। सवाल है कौन सा अमल करने से औलाद हया और एहतराम वाली होती है? जवाब, दुरूद शरीफ पढ़ने से। सवाल है वो कौन सा फल है जो दिमाग को जबरदस्त ताकत देता है? जवाब, अनार। सवाल है क्या चीज रोजाना खाने से आपको कभी लकवा जैसी बीमारी नहीं हो सकती? जवाब, खीरा खाने से। सवाल है कौन सा अमल करने वाले का एक पांव जमीन पर और दूसरा पांव जन्नत में होगा? जवाब, फर्ज नमाजों के बाद आयतल कुर्सी पढ़ने वाला। सवाल है कयामत के दिन सबसे पहले किस इंसान से हिसाब लिया जाएगा? जवाब, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से। सवाल है कौन सी आदतें इंसान को मुनाफिक बना देती हैं? जवाब, झूठ, गाली गलौज, अमानत में खयानत और दिल दुखाना। सवाल है वो कौन सा गुनाह है जो करते आप हैं लेकिन गुनाह साथ वाले को भी मिलता है? जवाब, जना करना। सवाल है हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कश्ती कितने साल में तैयार की थी? जवाब, 2 साल में। सवाल है वो कौन से नबी हैं जो चूंटियों की आवाज सुन लिया करते थे? जवाब, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल है औरत के जिस्म के किस हिस्से पर निशान पड़ना जादू की अलामत होती है? जवाब, नाखून पर। सवाल है कयामत के दिन मोमिन के नामा अमाल में सबसे वजनी चीज क्या होगी? जवाब, हुस्ने इखलाक रखना। सवाल है वो कौन से 4 लोग हैं जिनको जन्नत में दाखिल नहीं किया जाएगा? जवाब, जालिम, सूदखोर, माँ बाप का नाफरमान, यतीम का माल खाने वाला। सवाल है हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के साथ मिलकर कौन सी मस्जिद तामीर की? जवाब, मस्जिद कुबा, मस्जिद नबवी। सवाल है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस सन ईस्वी में पैदा हुए?
जवाब 20 अप्रैल 571 ईस्वी में। सवाल है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस दिन पैदा हुए? जवाब सोमवार के दिन। सवाल है गारे सौर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने दिन क़याम फरमाया? जवाब 3 दिन। सवाल है क्या आप जानते हैं किस रंग की बिल्ली शैतान की दोस्त होती है? जवाब काले रंग की। सवाल है बताइए क्या जन्नत में लोगों को नींद आएगी? जवाब नहीं आएगी। सवाल है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को कौन सी सूरत याद करने का हुक्म दिया है? जवाब सूरत अल नूर। सवाल है कौन सी सूरत नाज़िल होने पर इब्लीस जोर जोर से रोया था? जवाब सूरत अल फातिहा। सवाल है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कितनी उम्र में कुएं में डाला गया था? जवाब 12 साल की उम्र में। सवाल है हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती कितने दिन पानी पर चलती रही? जवाब 150 दिन तक। सवाल है कौन सा गुनाह करने वाली लड़की का निकाह टूट जाता है? जवाब इस्लाम को छोड़ने वाली। सवाल है जब अल्लाह ताला नाराज हो तो घर में कौन सी चीज खत्म हो जाती है? जवाब दीनी माहौल। सवाल है अल्लाह की नज़र में सबसे ताकतवर इंसान कौन सा है? जवाब तवक्कल वाला। सवाल है क्या आप जानते हैं कौन सी कौम के लोग हमेशा जवान रहते थे? जवाब कौमे आद के। सवाल है कुरान पाक की किस सूरत की तिलावत करने वाला इंसान कभी बूढ़ा नहीं होता? जवाब सूरत अर्रहमान की। सवाल है शोहर के साथ कौन सा अमल करने वाली औरत को 1000 शहीदों का सवाब मिलता है? जवाब शोहर के साथ अच्छा सलूक रखना। सवाल है वो कौन सी मस्जिद है जिसके तमीर जिन्नात से करवाई गई थी? सवाल है कुरान करीम में सबसे ज्यादा किस हुक्म की ताकीद आई है? जवाब नमाज की। सवाल है वो कौन सा जानवर है जिसको घर में पालने से इंसान दौलतमंद हो जाता है? जवाब बकरी। सवाल है बताइए जन्नत में सब कुछ है मगर एक चीज नहीं है। जवाब मौत। सवाल है वो कौन सी सूरत है जो 3 दिन लगातार पढ़ने से हर हाजत और मुराद पूरी होती है? जवाब सूरत अल मुजम्मिल।
سوال ہے اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کس جانور کو پیدا کیا تھا؟ جواب مچھلی کو۔ سوال ہے کون سے درخت پر سب سے زیادہ جنات کا بسیرا ہوتا ہے؟ جواب بیری کے درخت پر۔ سوال ہے مہر نبوت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم کے کس حصے پر تھی؟ جواب دونوں کندھوں کے درمیان۔ سوال ہے ایک مرتبہ درود شریف پڑھنے سے کتنی رحمتیں نازل ہوتی ہیں؟ جواب 10 رحمتیں۔ سوال ہے وہ کون سی حالت ہے جب مسلمان پر ہر حلال چیز بھی حرام ہو جاتی ہے؟ جواب نماز کی حالت میں۔ سوال ہے ابن کثیر کے بیان کے مطابق حضرت ابراہیم کی والدہ نے آپ کو کتنے عرصے تک غار میں پالا؟ جواب تقریباً 7 برس تک۔ سوال ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انبیاء کرام کی امامت کہاں کی تھی؟ جواب بیت المقدس یعنی مسجد اقصی میں۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ بستر پر الٹا سونا کس کا انداز ہے؟ جواب جہنمیوں کا۔ سوال ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ جہنم کے کتنے دروازے ہیں؟ جواب 7 دروازے۔ سوال ہے عید الاضحیٰ کی نماز کس تاریخ کو پڑھی جاتی ہے؟ جواب 10 ذی الحج کو۔ سوال ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر کتنی تھی؟ جواب 50 سال۔ سوال ہے خواتین میں سب سے پہلے اسلام لانے والی خاتون کا نام کیا تھا؟ جواب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ سوال ہے حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کس چیز سے پیدا کیا تھا؟ جواب مٹی سے۔ سوال ہے اگر کوئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہ مانے تو وہ کیسا ہے؟ جواب وہ کافر ہے۔ سوال ہے کس مذہب کے لوگ اپنے جسم کا حصہ کاٹ کر قربانی دیتے ہیں؟ جواب فلاگلن۔ سوال ہے کس وجہ سے جہنم میں عورتوں کی تعداد زیادہ ہوگی؟ جواب ناشکری کرنے کی وجہ سے۔ سوال ہے وہ کون سے پیغمبر تھے جو بغل میں ہاتھ رکھ کر نکالتے تھے تو ان کے ہاتھ سے نور نکلتا تھا؟ جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ سوال ہے کتنے دن میاں بیوی ہم بستری نہ کریں تو گھر میں مصیبتیں آتی ہیں؟ جواب اسلام میں ہم بستری کو ازواجی تعلقات کو مضبوط رکھنے اور گھریلو سکون و برکت کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے، تاہم اس بات کا کوئی خاص ذکر نہیں ہے کہ کتنے دن ہم بستری نہ کرنے سے گھر میں مصیبتیں آتی ہیں۔ ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب شوہر اپنی بیوی کو اپنے پاس بلائے وہ انکار کر دے
اور شوہر غصے میں رات گزارے تو فرشتے اس عورت پر صبح تک لعنت بھیجتے ہیں۔ بحوالہ صحیح البخاری۔ البتہ اگر میاں بیوی کے درمیان طویل عرصے تک جسمانی قربت نہ ہو تو اس سے رشتہ داری میں دوری، غلط فہمیاں اور گھریلو مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس لیے اسلام ازدواجی حقوق کی ادائیگی اور ایک دوسرے کی ضروریات کا خیال رکھنے کی ترغیب دیتا ہے تاکہ محبت اور سکون قائم رہے۔